अस्सलामुअलैकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग। यकीनन मुख्तलिफ सियासी जमातें जो इंतखाबी मैदान में मौजूद हैं दावों से बरक्स अपने अपने तौर पर कैंपेन ज़रूर कर रही हैं, लेकिन इस मरतबा वोटर का इंतखाब क्या होगा इस बारे में कुराए फाल निकालने से खासे नज़र आती हैं। हर सियासी जमात की कोशिश ज़रूर है कि ज़्यादा से ज़्यादा अक्सरियत हासिल कर सके, लेकिन ये भी अपनी जगह बड़ा वाज़े नज़र आता है कि इस मरतबा चंद एक सियासी जमातों को छोड़कर या सिर्फ एक सियासी जमातों को छोड़कर कोई भी जमात खुलकर सही मायनों में पॉलिटिकल कैंपेन नहीं कर पा रही है। सही मायनों में एक दूसरे का मुकाबला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग तो कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा दीगर जमातें और ख़ास तौर पर जो आज़ाद उम्मीदवारान हैं उनको सियासी सरगर्मियां बहाल रखने या फिर जारी रखने में शदीद मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा है। बहुत से ऐसे सियासी कद काट के कायदीन हैं जो कि अपने तौर पर इलेक्शन से दस्तबरदार तो हो गए हैं, लेकिन उनके अहल खाना मुख्तलिफ हलकों में इलेक्शन के हवाले से उम्मीदवारों की हैसियत से खड़े हैं, लेकिन ना तो उनको अपनी पॉलिटिकल कैंपेन जारी रखने की इजाज़त दी जा रही है और ना ही अपनी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को खुलकर करने की उनके लिए स्पेस मौजूद है। ऐसे ही चंद सियासतदानों में से एक का हम जिक्र करना चाहेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में, जावेद हाशमी साहब, जिन्होंने कुछ इंतखाबात से दस्तबरदार होने का ऐलान ज़रूर किया था, लेकिन उनसे ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि माजी में उन्होंने अपनी एफिलिएशन या अपना झुकाव खास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने के बाद कुछ अर्सा पहले नून लीग से वाबस्ता किया था, लेकिन इस मरतबा उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करते हैं, लेकिन उनके घर में जो तमाम लोग इलेक्शन में कंटेस्ट कर रहे हैं उनको पिछले कुछ दिनों में शदीद तरीन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ना तो इंतखाबी मुहिम के हवाले से उनको वो स्पेस मिला और ना ही वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ करने की इजाज़त दी गई। उन तमाम हालात के बावजूद भी उनके अहल खाना ना सिर्फ इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं बल्कि आवाम से वोट के तलबगार भी हैं, लेकिन क्या वो नामसाइद हालात को मद्देनजर रखते हुए सियासी जद्दोजहद जारी रख सकेंगे और क्या इस इलेक्शन में सिर्फ एक ही जमात का सिलेक्शन होगा या बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को भी लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी? प्रोग्राम के पहले से में इस पर डिटेल में बात करेंगे। बात करने के लिए सीनियर सियासतदान हमारे साथ मौजूद है मखदूम जावेद हाशमी साहब। हाशमी साहब, सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए कि आपने दोबारा हमें वक्त दिया है प्रोग्राम में। सर पहले तो ये बताइएगा कि पिछले दिनों जो कुछ आपकी फैमिली के साथ होता रहा, आपके दामाद, आपके नवासे, तकरीबन सब लोगों को ही पुलिस से वास्ता पड़ा। अब ये फरमाइएगा क्या इस वक्त ऐसी सिचुएशन है कि आपकी फैमिली इलेक्शन कैंपेन कर पा रही है खुलकर सही मायनों में, या आपको लगता है कि नहीं एक आइसोलेटेड कैफियत है और आप लोग ज़्यादा कुछ नहीं कर पा रहे हैं अपने हलके में? ये सलाम साहब, आपने बहुत सारे जो पहले ये इंट्रो में जी जी। तजज़िये पेश किए वो सच्चाई के करीब तरीन तजज़िये हुई हैं जो आपने किए हैं। जहाँ तक मेरी फैमिली का या इनका इंतखाबात में हिस्सा लेना, वो तो क्योंकि हम 40-50 साल बल्कि पाकिस्तान के वक्त से इलेक्शनों में हिस्सा लेते आए हैं, तो इस तरीके के बिहेवियर के वो उनको तवक्को तो नहीं थी। तो इसलिए ये जो आप फरमा रही हैं, यहाँ पे लेवल प्लेइंग फील्ड तो है ही नहीं। यहाँ तो एक दो पार्टियों को जिसको चाहते हैं उनको वोट मांगने का हक भी उन्हीं को उन्होंने दिया हुआ है, बाकियों को ये हक भी बुनियादी हक है उनको हासिल नहीं है। तहरीक इंसाफ को का तो ना कोई बल्ला निशान है, ना उसका कोई कोई वजूद है, कालादम करा दे दिया गया है। वो इन नामसायद हालात में जैसा मुकाबला कर रहे हैं तो उसके साथ एक हमदर्दी की कैफियत हो जाती है। मैं मुस्लिम लीगी हूँ और मैं मुस्लिम लीग के मैंने कहा हुआ है कि मैं उसी के झंडे के कफन लेके मरूंगा। मैं और कायद आज़म ने कहा था जो चीज़ें मियाँ नवाज शरीफ कहते रहे हैं, मैं उन्हीं पे कारबंद हूँ। अब ठीक। अगर मियाँ नवाज शरीफ भी उस जो एक कमिटमेंट हो उससे हट जाए लेकिन हाशमी तो साहब, वो मुझे हाशमी साहब एक सवाल की इजाज़त दें। अब आप ठीक कह रहे हैं, आपने अपनी एफिलिएशन तो ज़ाहिर कर दी कि आप हमेशा नून लीगी रहे हैं और मरते दम तक रहेंगे, लेकिन सर आपके घर में अगर कोई पॉलिटिकल गैदरिंग होती है और उसमें अगर पीटीआई के हवाले से आपके अपने अहल खाना जो हैं वो पीटीआई के ज़ेर साया इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, तो ये एक तरह से कॉन्फ्लिक्ट नहीं हो गया कि आप मुस्लिम लीगी हैं लेकिन वो लोग पीटीआई की तरफ झुकाव रखते हैं? आपके घर में जो इवेंट हो रहा था उसमें मेहरबानो कुरैशी साहिबा, ज़ैन कुरैशी साहब ने शिरकत करनी थी जो नहीं पहुंच सके थे,
تو اب یہ کیا سمجھا جائے کہ ایک ہی گھر میں دو الگ الگ جماعتوں کے لیے وزن موجود ہے؟ نہیں، مہربانوں آئی تھی، جی انہوں نے تقریر بھی کی اور اس کو قومی چینل نے دکھایا بھی صحیح. اور کیا ہے؟ بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ میں تو اس سے پہلے اعلان کر چکا ہوں کہ اس وقت جو یہ تحریک انصاف ہے، اس کو میں اپنا وزن انہی کے پلڑے میں ڈال چکا ہوں، عمران خان کے پلڑے میں بھی ڈال چکا ہوں. اور یہ میں یہی ابھی میں نے لفظ کہا تھا تو کیا آپ نے مجھ سے پوچھ لیا. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ اب جمہوریت کی بات کر رہے ہیں عمران خان کا صاحب، کل کو کریں نہ کریں. میاں نواز شریف یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ووٹ کو عزت دو، اب وہی نعرہ آ گیا ہے عمران خان کے پاس. میں کہاں جاؤں؟ میں تو صحیح. جو قائد اعظم نے کہا ہے کہ یو آر سرونٹس آف دا پیپل، اسٹیبلشمنٹ کو، میں اس نعرے کے ساتھ جاؤں. اور وہ نعرہ اگر لگا رہا ہو عمران خان، میاں نواز شریف چھوڑ چکے ہوں وہ نعرہ، تو میں اپنا وزن اس کے پلڑے میں ڈالوں گا. میرے پاس آسان تھا یہ فیصلہ کرنا. پھر جہاں تک اس گھر کا تعلق ہے، یہ ہمارا کمپلیکس ہے، پورا کمپلیکس ہے. اس میں اور جو کینڈیڈیٹ ہے اس کا گھر تھوڑا سا فاصلے پہ ہے زیادہ باہر کا، لیکن میں عملی طور پر اس فاصلے کو مٹا کے کہنا چاہتا ہوں کہ میں تحریک انصاف کے پلڑے میں اپنا جو بھی میرا کیا وزن ہے، کوئی دو بھی نہیں ہے، لیکن جو میری آواز ہے وہ آخر دم تک یہ میری ذمہ داری ہے کہ قائد اعظم کے اصولوں کے مطابق، مسلم لیگ کے بھی اصولوں کے مطابق میں یہ بات کروں. یہ بات تو نواز شریف صاحب کو کرنی چاہیے تھے کہ ہمارے مقابلے پہ جو عمران خان ہے اس کو رہا کرو، کیونکہ یہ مجیب شیخ کے لیے ہم نے کہا تھا آر ٹی کی ایوب خان کی جو راؤنڈ ٹیبل کانفرنس تھی، اس میں تمام پارٹیوں نے، مسلم لیگ نے بھی کہا تھا کہ ایک مجیب کو لائیں گے تو ہم الیکشن ہونے دیں گے، ورنہ ہم الیکشن نہیں ہونے دیں گے. یہ ان کی ذمہ داری ہے. یہ اپنی پہلی ذمہ داری سے اس کو نظر انداز کر کے یہ آپ خوشی محسوس کریں کہ میدان ہمارے لیے کھلا ہے. تو وہ میدان کھلا نہیں ہے. جمہوریت کی یہ خدمت نہیں ہوگی اور ایسی گورنمنٹیں پھر بیساکھیوں پہ چلتی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے، اور پھر وہ گورنمنٹ جب چاہتے ہیں اس کو گرا دیتے ہیں. یہ سیدھا سا ہمارا پوری ہسٹری جو ہے پاکستان کی سیاست کی نہیں، لیکن یہ ہاشمی ہے. اب صاحب سر ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہسٹری تو یہی رہی ہے اور حال بھی کچھ زیادہ بدلا ہوا محسوس نہیں ہو رہا. لیکن سر اس میں سیاسی جماعتوں کا بھی قصور ہے، اور دوسرا یہ کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس مرتبہ بھی اگر کوئی سیاسی جماعت منتخب ہو کے آ رہی ہے تو وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں کے بغیر نہیں آ سکے گی؟ یعنی اس مرتبہ بھی ووٹ کو نہیں دے سکیں گے سیاستدان، اس مرتبہ عزت کہیں اور ہی دی جائے گی اور لی جائے گی. دیکھیں، میں آپ سے عرض کروں، آج بھی میاں نواز شریف صاحب نے تقریر فرمائی ہے، قسم اٹھا لی ہے کہ ان کا نام نہیں لینا. صرف اگر 2-3 ججز کی بات کرتے ہیں، میں تو ان کے ساتھ کھڑا تھا. میں وہی نعرہ لگا کے کھڑا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ پارٹیاں جو ہیں اقتدار حاصل کرنے کے لیے اپنا مینیفیسٹو، اپنا کانسٹیٹیوشن پارٹیوں کا ہر چیز کو ایک طرف رکھ دیں گی، تو پھر میں اس پروگرام کی حمایت کیسے نہ کروں جو 5 مہینے پہلے مسلم لیگ کا تھا اور قوم کو بار بار وہ پیش کر رہے تھے. تو اس لیے میں تو اسی پروگرام کی حمایت کروں گا. اتفاق سے اس کے اوپر پورا آ جاتی ہے اس وقت تحریک انصاف، کیونکہ وہ اس وقت اقتدار میں نہیں ہے. اور وہ اس لیے جو اقتدار میں نہیں ہوتا وہ کانسٹیٹیوشن کا، مینیفیسٹو کا کی باتیں کرتا ہے، اکثریت کی باتیں کرتا ہے. اگر وہ اس نعرے سے اتنا تحریک انصاف کل کو پھر جائے گی تو میں تو پھر وہی کھڑا ہوں گا. مجھے تنہا بھی کھڑا رہنا پڑے گا، میں کھڑا رہوں گا. مگر آج کے دن میرا ہر فیصلہ، ہر طاقت، ہر ایک میرے جو جیسے سے میں بات کر سکتا ہوں وہ میں کہتا ہوں کہ وہ عمران خان کی تحریک انصاف کا ساتھ دے.
सर ये बताएं कि आप यकीनन दुरुस्त कह रहे हैं कि पीटीआई का साथ दें, मुश्किल वक्त से गुजर रही है, लेकिन माजी में भी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी तो यही कुछ वो नून लीग के साथ भी करते रहे। आप सियासतदान भी तो एक दूसरे से बदला लेना चाहते होंगे ना, तभी शायद ऐसा कुछ हो रहा है। मियां साहब तो ये ज़रूरत महसूस नहीं कर रहे हैं कि वो कहें कि खान साहब को बाहर निकाला जाए। अब ऐसी सूरत में अगर इंतखाबात होते हैं तो क्या इनको मुतनाज़ इंतखाबात कहा जाएगा? ये जो बाकी सियासी जमातें हैं ये क्या इन नताइज को एक्सेप्ट करेंगी? कि आज मैं मुस्लिम लीग में हूँ, लेकिन मुस्लिम लीग जो अपने उन नारों को, अपनी बातों को भूल चुकी है, मैं उनके साथ खड़ा नहीं होता। तो ये मेरी कोई वक्ती बात नहीं है, ये मेरी जिंदगी भर का एंटी एस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं है। यहाँ पे जमहूरियत की जिद्दोजहद बड़ी अरसे से चल रही है। अयूब खान के साथ, जिया के खिलाफ, परवेज मुशर्रफ के खिलाफ, तो उसके अंदर मैं खड़ा हूँ। और आज अगर ये कहेंगे कि एक पार्टी को सिंगल आउट करके उस तरीके से आर्म ट्विस्टिंग करके वोटर का अच्छा हाशमी साहब, करके सर वक्त ख़त्म हो रहा है। एक मुख्तसर सवाल मुझे उसका अगर जवाब दे दें कि क्या आपको लगता है कि अगले इंतखाबात में जो एक फ़िज़ा चल पड़ी है कि नून लीग ही कामयाब होगी, आप उस से बज़ाहिर मुतमईन नज़र आते हैं, या आपको लगता है कि वाकई नून लीग के अलावा कोई और जमात भी आगे आ जाएगी? अगर मुख्तसर मुझे जवाब दे दें इसका। देखिए, मुख्तसर तो ये है, कल इमरान खान ने उनको अपील की और लोग गलियों में निकल आए। और वो आज जो पूरा खैबर पख्तूनख्वा था, लाहौर था, कराची था, तो ये खुदा न खासा यही बात पोलिंग डे पे हो गई, तो वो इंतखाबात कहाँ जाएंगे? इसलिए मैं समझता हूँ कि इन सबको बैठ के फिर आखिरी मरहले पे भी ये इकट्ठे हो जाएं, सियासतदानों की, जैसे आप कह रही हैं, सारे सियासतदान जो है वो इसके कसूरवार हैं, जिम्मेदार हैं। आज इकट्ठे हो जाएं तो पाकिस्तान की तरक्की आज, ये मैं नहीं कर रहा कि कल क्या करेंगे, आज से पाकिस्तान की तरक्की का अमल शुरू हो जाएगा। पाकिस्तान की गुर्बत का खात्मा भी होगा, क्योंकि इन्हीं की लड़ाइयों की वजह से कोई स्टेबल गवर्नमेंट आती नहीं है। और एस्टेब्लिशमेंट जो इस तरह की गवर्नमेंट्स आती हैं, वो उन्हीं का फायदा उठा के अपने फैसले मुसल्लत करते हैं। और पाकिस्तान की न ये खारजा पॉलिसी होती है सियासतदानों के पास, न माशी पॉलिसी होती है। फिर पाकिस्तान तो रोज बरोज कमजोर से कमजोर होता जा रहा है। उसका हल इसके अलावा कुछ नहीं है कि ये इकट्ठे होके असूलों के ऊपर बात करें, तो इंशाल्लाह पाकिस्तान के तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। बिल्कुल ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया मखदूम जावेद हाशमी साहब, आपके सर कीमती वक्त के लिए। सीनियर सियासतदान मौजूद थे। यकीनन आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इनके अहल खाना ज़रूर इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी जो इशूज़ इनको दरपेश हैं वो सबके सामने हैं। लेकिन ये भी एक बड़ा चैलेंज है कि आज़ाद उम्मीदवार किस हैसियत में और किस तरीके से अपनी इलेक्शन कैंपेन्स कर रहे हैं, जब ये बारहा कहा जा रहा है कि उनको इलेक्शन कैंपेन्स में अपनी जो पॉलिटिकल मंशूर हैं वो आवाम तक पहुँचाने में मुश्किलात का सामना। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद जहाँ फॉरेन पॉलिसीज़ के हवाले से हमने बात की है, जावेद हाशमी साहब की भी ये राय थी जिस तरह कि पाकिस्तान का जो प्राइमरी जो फोकस है वो होना चाहिए कि मईशत और फॉरेन अफेयर्स में क्या तरजीह हैं। ईरान के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान के दौरे पर आए हैं और एक कोशिश की जा रही है कि जो सर्द मोहरी दोनों ममालिक के दरमियान आई है वो बर्फ़ कुछ पिघलनी चाहिए, लेकिन क्या इस दौरे से वो नताइज हासिल हो सकेंगे? इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां सियासी महाज के ऊपर सियासी जमातें इंतखाबात के लिए उतर रही हैं, वहीं दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि सिफाती महाज पर जो निगरान हुकूमत है उनके चैलेंजेस भी कम नहीं हो रहे, लेकिन भरपूर जवाब देने की कोशिश ज़रूर की जा रही है। पिछले कुछ दिनों में ख़ास तौर पर जनवरी के महीने में पाकिस्तान और ईरान के दरमियान ताल्लुकात जिस तरह कशीदा हुए वाक़यात की वजह से, जो कि इंटरवेंशन करार दिया जा रहा था ईरान की तरफ से, जो सरहदी हदूद की खिलाफ वर्जी हुई थी, उसके बाद पाकिस्तान ने जो एक रोज़ के बाद उसका रिएक्शन दिया, उसके बाद यकीनन ईरान को वापस सिफारती महाज के ऊपर, टेबल टॉक के ऊपर आना पड़ा।
اور اب ہم نے دیکھا ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ جنہوں نے پاکستان کا دورہ کیا ہے، نہ صرف یہ کہ ان کی طرف سے اس دورے کو پذیرائی بخشی جا رہی ہے، اہم قرار دیا جا رہا ہے، بلکہ سفارتی محاذ کے اوپر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایران یہ کوشش کر رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ تعلقات کو دوبارہ بحال کیا جائے، جس میں ایک بہت بڑا خلا پیدا ہو گیا تھا۔ یقیناً ان کے وزیر خارجہ کی پاکستان آمد اس بات کا اشارہ دیتی ہے کہ وہ تعلقات کی بحالی تو چاہتے ہیں، لیکن اس میں ایک اہم ترین نقطہ یہ بھی ہے کہ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان اور ایران کے جو مشترکہ سرحدی خطے ہیں اور جو وہ پورا بیلٹ ہے پاکستانی اور ایرانی علاقے کا، اس میں دہشت گرد تو موجود ہیں، لیکن ان کو کسی تیسرے ملک کی مدد اور قیادت حاصل ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اور اہم سوال ہے، اور اس میں کس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، اور کیا یہ جو معاونت ہے، اس معاونت کے حوالے سے پاکستان اور ایران بھی کوئی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں یا پھر نہیں؟ پروگرام کے اس سیگمنٹ میں ہم اس پر ڈیٹیل میں بات کریں گے، اور اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود نہ صرف یہ کہ سینئر سیاستدان ہیں بلکہ سابق وزیر خارجہ بھی ہیں، خورشید احمود قصوری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ قصوری صاحب، سر بہت بہت شکریہ سر آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ سر یہ فرمائیے گا کہ یہ تو کچھ دنوں سے پہلے ہی اعلان کر دیا گیا تھا کہ ایران کے وزیر خارجہ نے پاکستان آنا ہے، لیکن جو ایک سرد مہری کی فضا پیدا ہو گئی تھی خاص طور پر ایران کی انٹرونشن کے بعد، پھر پاکستان نے بھی اس کا ریسپانس دیا، تو آپ کے خیال میں کچھ برف پگھلے گی اس دورے سے، یا پاکستان ابھی اس ڈسٹنس کو مینٹین کرنا چاہتا ہے کچھ عرصے تک؟ نہیں دیکھیں، ہمارے تو انٹرسٹ میں نہیں ہے۔ مجھے افسوس اس لیے ہے کہ میں نے چائنا پاکستان ایران ریلیشنز کو بہت کلوزلی ہینڈل کیا ہے، کیونکہ اس وقت ایران خاص طور پر عتاب میں تھا اور ابھی بھی ہے۔ اس وقت کہا یہ جا رہا تھا جب میں فارن منسٹر تھا کہ بش انتظامیہ کی طرف سے نو آپشنز آر آف دا ٹیبل، یعنی کہ جو چاہے کوئی آپشن ٹیبل سے آف نہیں، حملہ کرنا ہوگا تو امریکہ حملہ کر دے گا، اس قسم کی بات چیت تھی، اتنی قریب تھی۔ اب مجھے بتائیں کہ اس کے بعد مجھے نہیں سمجھ آ رہی، میرے اپنے دور میں بارڈر کے پرابلمز تھے، ہم بارڈر مینجمنٹ کے طریقے ہیں، انٹیریئر منسٹریز ہیں ہماری اور سیکیورٹی فورسز ہیں، مل کے کرتے ہیں۔ ہم نے ان کی مدد کی تھی، عبدالکریم ریگی جن پہ ان کو اعتراض تھا، ہم نے مدد کی تھی، وہ اریسٹ ہوئے، بعد میں ان کا ٹرائل ہوا، ان کو پھانسی بھی مل گئی ایران میں۔ وہ یہ جو طریقہ ہے جو انہوں نے آزمایا ہے، اس کے اور وجوہات ہیں، اگر آپ پوچھیں گی تو بتاؤں گا۔ بالکل سر، مجھے ایک تو یہ بالکل آپ ضرور اس میں ایڈ آن کریں کہ اگر انہوں نے یہ طریقہ اپنایا تو ظاہر سی بات ہے ان کو پاکستان کا ریاکشن تو پتہ ہوگا، پاکستان سے درینہ تعلقات رہے ہیں، لیکن ایک کہ یہ اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی اس وقت کہ اگر آپ کو سٹیٹمنٹ یاد ہو 16 جنوری کے، جی سر، ایک میرا ایک پوائنٹ صرف میں ایڈ آن کر لوں کہ اس وقت انہوں نے کہا جی ہم کافی عرصے سے پاکستان سے شکایات کر رہے ہیں، لیکن کیونکہ ایڈریس نہیں ہوئی تو اس لیے ہم نے انٹروین کیا۔ تو پھر پاکستان نے بھی جو رسپانس دیا، آپ کے خیال میں وہ بھی کیا وہی جواب ہونا چاہیے تھا یا سفارتی سطح پر پہلے بات چیت کی جاتی؟ سر اگر ان دونوں پہلوؤں کے حوالے سے جواب دے دیں۔ جی میں دونوں پہ بات کروں گا۔ پہلی بات تو یہ ہے وہاں سے حملے کم ہو رہے ہیں بھائی، آپ نے ایک دم ایڈمٹ کر لیا کہ جی 9 ایرانی مرے ہیں، تو کیا کر رہے تھے وہاں؟ کوئی وہ ہالیڈے کیمپ تو نہیں ہے، کیا کرنے گئے ہوئے تھے؟ وہ گئے ہوئے تھے اسی کام کے لیے، یہاں حملے کرنے کے لیے۔ تو اس کا لیسن ایک بڑا سمپل ہے کہ یا تو جوائنٹ پیٹرولنگ کرے، کوئی مینجمنٹ سسٹم نکالے، یہ نہ پاکستان کو سوٹ کرتا ہے نہ ایران کو سوٹ کرتا ہے۔ اس لیے یہ کہنا میں ماننے کو نہیں، ہاں میرا اپنا اندازہ ہے، ان کو اندازہ نہیں تھا کہ پاکستان ریاکشن یہ دے گا، حالانکہ ان کو یہ ہونا چاہیے تھا۔ انڈیا ملیٹریلی ایران سے بہت زیادہ پاورفل ہے، نیوکلیئر پاور ہے۔ ہم نے انڈیا کا ہمیشہ ایک نہیں 2 موقعوں پہ، جب انہوں نے کہا کہ جی ہم سرجیکل سٹرائک کریں گے، مودی صاحب نے سٹرائک وائک تو کچھ نہیں ہوئی لیکن اعلان کر دیا ہم نے کیا ہے، ہمارے بندے پاکستان آرمی لے گئی فورن جرنلسٹ کو وہاں دکھانے کے لیے، کچھ نہیں ہوا ہے، اور یہ بھی ساتھ کہا اگر کریں گے تو ہم جواب دیں گے۔ پھر جب انہوں نے کچھ کیا راولا کوٹ میں 1 سال کے بعد، تو اس کا بھرپور نہ صرف جواب دیا گیا اور دن دہاڑے دیا گیا۔ انہوں نے رات کو حملہ کیا تھا اور انہوں نے دن کو کیا، انہوں نے تو کچھ انجر نہیں کیا، کوئی درخت جو ہے ان کو آگ لگ گئی۔ یہاں جب گئے تھے ان کے 2 جہاز گرائے گئے، ان کا پائلٹ پکڑا گیا، تو ہمارے ایک تو ان کو آپ کی بات اس لحاظ سے تو صحیح ہے کہ اندازہ ہونا چاہیے تھا، لیکن ان کا ایک خیال یہ تھا کہ کیونکہ پاکستان ایران کے اسپیشل تعلقات ہے، نمبر 1، نمبر 2 کیونکہ پاکستان کے افغانستان سے اس وقت بہت خراب تعلقات ہو گئے، ریفیوجیز پہ بھی آئے دن بارڈر بند ہو رہا ہے۔ ان کا یہ خیال تھا کہ انڈیا سے ان کے تعلقات خراب ہیں، اور
افغانستان سے بھی خراب ہیں تو شاید یہ اس قسم کا ریئیکشن نہیں دیں گے، ڈپلومیٹک لیول پر رسپانس دیں گے جو ہم نے فوراً دے دیا اچھا تھا ایک ضمنی سوال قصوری صاحب، واپس نہ آئے۔ جی قصوری صاحب، کیونکہ سر بہت سے سوال ہیں اور میں چاہتی ہوں آپ اس میں رہنمائی بہتر کر سکتے ہیں۔ سر یہ بھی ایک رومر رہا کہ ایران کبھی بھی ایسا ایکشن نہیں کرتا، لیکن کہیں نہ کہیں بھارت کا انفلوئنس اتنا ہو گیا ہے ایران کے اوپر کہ اس کی شے پہ ایران نے یہ سٹیپ اٹھایا۔ آپ کی سر کیا رائے ہے اس بارے میں کہ کیا واقعی یہ فلسفی درست ہے؟ نہیں میں نہیں مانتا، نہیں میں نہیں مانتا۔ اس کی وجہ بڑی سمپل ہے۔ یہ ٹھیک ہے کہ انڈیا فورن منسٹر گئے تھے، اتنا انفلوئنس انڈیا کا کوئی نہیں ہے ایران پہ۔ ایران ایک پاورفل ملک ہے کہ انڈیا کے اشارے پہ حملے کر دے۔ ہاں ہمیں ایران سے گلہ ضرور ہے کہ کلبھشن یادو بھی وہاں سے آیا تھا اور وہ ایرانین ڈاکومنٹس پہ آیا تھا، اور اس وقت جو آرمی چیف تھے اٹ سو ہیپنڈ کہ وہاں پریزیڈنٹ آف ایران آ رہے تھے اسلام آباد، اور اس وقت آرمی چیف نے کمپلین بھی کیا تھا۔ وہ ایک دوسری بات، میں نہیں مانتا کہ ایران کسی کے کہنے پہ حملہ کر دے گا۔ میں ایران کو دشمن نہیں سمجھتا، اس لیے میں ایسی زبان استعمال جان بوجھ کے نہیں کر رہا کہ جھاگ کی طرح بیٹھے یا نہیں بیٹھے۔ میں کہہ رہا ہوں ایران کی اور پاکستان کے عوام کے برادرانہ تعلقات ہیں۔ یہ بہت غلط کیا ایران نے جو کام کیا، اور پاکستان نے بہت صحیح جواب دیا۔ اگر پاکستان نہ جواب دیتا تو انڈیا بھی اس کو مس انٹرپریٹ کرتا، بلکہ انڈین میں اس وقت پڑھ رہا تھا، وہاں سے انڈین کامنٹیٹرز کچھ کہہ رہے تھے جب پاکستان نے حملہ کیا ہے، ایک ان کی جو خواہش تھی اس کی عکاسی کر رہے تھے کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ایران اس کا مزید جواب نہ دے۔ جب پاکستان نے حملہ کیا، رسپانس دیا، حملہ تو ہم نے نہیں کیا، حملہ تو انہوں نے کیا تھا، ہم نے جب رسپانس کیا تو میں نے انڈین کامنٹیٹرز کو یہ دیکھا، وہ انالیسز یہ کر رہے تھے کہ جی پاکستان نے جو کیا ہے یہ تو امریکہ نے بھی نہیں کیا، یہ تو اسرائیل نے بھی نہیں کیا، یعنی ایران کی اندرونی ان کی حدود میں جا کے حملہ کیا۔ اس کا مطلب یہ ایران اس کا جواب دے گا۔ بالکل ٹھیک۔ ایران نے بھی عقل مندی کی اور ہم نے بھی عقل مندی کی۔ ایک اور سوال جو میں کرنا چاہ رہی تھی افغانستان سے متعلق کہ پاکستان اور افغانستان کے بھی کافی پرانے تعلقات رہے ہیں، عوامی سطح کے اوپر بھی، حکومتوں کی سطح کے اوپر بھی۔ آپ کے خیال میں جس طرح ایران کے معاملے میں پرومپٹ ایکشن لیا، فیصلہ کیا پاکستانی گورنمنٹ نے، افغانستان کے حوالے سے بھی کیا ہم نے ڈیلیڈ ڈیسیجنز لیے ہیں اور اب ان پالیسیز کو بھی ریویو کرنے کی ضرورت ہے، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس وقت کی جو پالیسیز ہیں اس پہ ریزسٹنس تو آ رہی ہے پاکستان کو، لیکن انہی کے اوپر کاربند ہونا چاہیے گورنمنٹ کو؟ میرا یہ خیال ہے کہ جیسی پالیسی ہے وہ ٹھیک ہے۔ افغانستان سے بہت ڈفرنٹ تعلقات ہیں، دونوں طرف ایک ہی قومیں آباد ہیں، پاکستان اور افغانستان کے بارڈر پہ۔ اس لیے یہ کہ یہاں حملہ کیا، میں اس پہ بالکل نہیں سمجھتا کہ یہ گورنمنٹ کی پالیسیز انٹیلیجنس بیسڈ بھی ہوتی ہیں۔ میرے پاس اس وقت میں فورن منسٹر نہیں، میں صرف انالیسس کر سکتا ہوں، لیکن میری رائے میں ایک ہم سے بھی غلطی ہوئی ہے یہ آن افغان پالیسی، اور وہ کیا ہے؟ میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ اچھا موقع تھا کہ ہم ایک امپریشن یہ ضرور دیتے، یہ تو ٹھیک ہے کہ ہمیں غصہ ہے کہ وہ ہمارے اوپر حملے ہو رہے ہیں، تو ایک انڈیکیشن ضرور تھی جب ہم نے کہا ریفیوجیز واپس چلے جائیں، اور ساری دنیا یہ کرتی ہے کہ جن کے کوئی ڈاکومنٹس نہیں تھے، لیکن اگر ہم نے یہ ٹائمنگ بنائی تھی تو میں اگر ایڈوائزر ہوتا تو میں یہ کہتا کہ جناب جو لوگ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، جو بچے پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں، پروان چڑھے ہیں یہاں، وہ پاکستانی زیادہ ہیں، تو آپ کہہ دیں کہ اچھا جو جس طرح باقی دنیا کے ممالک میں ہوتا ہے ہم ان کو نیشنلٹی دے دیں گے، تو اس میں یہ نہیں لگتا کہ یہ اینٹی افغانستان پالیسی ہے، وہ پھر لگتا کہ جی ہم غصہ کا اظہار کر رہے ہیں، ہم پہ حملہ ہو رہا ہے، ہم افغانوں کے بالکل خلاف نہیں، ایک ہی قوم دونوں طرف آباد ہے، تو وہ ایک اور قسم کا تھا۔ لیکن میں تو اپنی رائے دے سکتا ہوں نا، جو لوگ پاور میں ہیں ان کی اپنی ترجیحات ہیں، اپنے ریزنز ہوں گے، تو وہ میں بالکل یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ کی طرف سے یہ اشارہ آ رہا تھا کہ جیسے ہم نے وہاں کو حملہ کر دیا ہے تو ہم وہاں بھی حملہ کر دیں، یہ چیزیں اتنی آسانی سے نہیں ہیں، وہ انفارچونیٹ ہوگا اگر ہم نے کیا، لیکن افغانستان کے لیے ایک ضرور انڈیکیشن ہے کہ اگر ایران پہ ہو سکتا ہے تو ان پہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن میں یہ سجیسٹ نہیں کر رہا ہوں۔ ٹھیک، بالکل ٹھیک، بہت بہت شکریہ خورشید محمود قصوری صاحب، سابق وزیر خارجہ، اور طور پر ان ممالک کے حوالے سے اپنی ایکسپرٹیز بھی رکھنے والے سینئر سیاستدان ہمارے ساتھ موجود تھے۔ یقیناً پاکستان پڑوسی ممالک کے حوالے سے اپنی پالیسیز کو ریویو ضرور کر رہا ہے اور امپلیمنٹ کرنے کی بھی کوشش کر رہا ہے، لیکن ریزسٹنس جو بھی ہو پاکستان کی فورن پالیسی کو
खत्ते में स्टैंड आउट होना चाहिए और एक्सेप्टेंस भी इसकी पड़ोसी ममालिक की तरफ से होनी चाहिए। एक मुख्तसर वक्फा, उसके बाद बैरूनी महाज से हट कर अंदरूनी महाजों के ऊपर मुख्तलिफ सियासी जमातें एक दूसरे के साथ किस तरीके से निबरद आज़मा हो रही हैं। 8 फरवरी का इंतखाबात का जो माहौल है वो ये ज़रूर तय कर देगा, लेकिन उससे पहले भी बहुत सी चीज़ें हैं जो कि इन सियासी जमातों को फेस करनी पड़ रही हैं। क्या चैलेंजेस है, इसके ऊपर सियासी तज्जिया जानेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। इंतखाबात अपनी जगह, लेकिन सियासी जमातों की तरजीह सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा वोटों का हुसूल है, और चाहे मंशूर कुछ भी हो, कितने ही दिनों के बाद आए, लेकिन इससे किसी भी जमात को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और शायद यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो अपना 10 नुकाती एजेंडा कुछ हफ्ते पहले पेश कर दिया था, लेकिन मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सबसे आखिर में अपने अपने मंशूर पेश किए हैं। जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात कर रही है एक मरतबा फिर नया पाकिस्तान बनाने की और अदलिया के हवाले से कुछ इस्लाहात करने की, वहीं मुस्लिम लीग नून भी कुछ पीछे नहीं है। वो 1 करोड़ नौकरियों की बात करते हैं और पाकिस्तान को नवाज देने की बात करते हैं, और इससे बढ़कर ये कि नैब के खात्मे की बात भी करते हैं, यानी कि वही नैब जो 2013 से 18 तक पीपल्स पार्टी की दरखास्त और 12 दरखास्तों के बावजूद भी ख़त्म नहीं किया जा सका। बिला आखिर अब ये कहा जा रहा है कि नून लीग ने भी होश के नाखुन लिए हैं, लेकिन क्या इन सियासी जमातों की तरजीहात मंशूर हो सकते हैं? और इस वक्त जो इंतखाबी मार्का सजा है पंजाब, जिसमें सेंटर स्टेज के तौर पर काम कर रहा है, क्या वाकई वो एनर्जी इन पॉलिटिकल पार्टीज की कैंपेन्स में नजर आती है? इसके ऊपर बात करने के लिए जो शख्सियत किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, और मेरा ख्याल है कि इस वक्त जो इंतखाबी माहौल है उस पर बात करने वाली चंद मुस्तनद शख्सियात में से एक है हफीजुल्लाह न्याजी साहब, मेरे साथ मौजूद हैं वीडियो लिंक पर। न्याजी साहब, सर पहले तो बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये बताइएगा कि PTI भी अपना मंशूर ले आई है, नून लीग भी ले आई है, लेकिन इलेक्शन में महज 10 दिन रह गए हैं। अब मंशूर आना और उसके बाद अवाम को समझाना और उसकी बिना पर वोट मांगना, ये एक लाहासिल सी एक्सरसाइज नहीं है आपके ख्याल में? पहले तो मैं आपका बहुत बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इनवाइट किया। दूसरी बात यह जी कि सवाल आपका मुख्तसर तरीन है, लेकिन मेरे पास जवाब देने के लिए कुछ 2-3 घंटे हैं। बिल्कुल सर। अब मैं समझ नहीं आ रही कि वो अब आपके पास नहीं है, लेकिन मैंने कोई 1.5 महीने पहले कॉलम लिखा था, और कॉलम लिखा था उसी दिन बिलाल साहब ने उसे एक दिन पहले शाम को कहा, कुछ 8 या 10 नुकात दिए कॉम्प्रिहेंसिव मंशूर देने से पहले, उसके खदोखाल दिए। तो मैंने कॉलम लिखा कि मंशूर में क्या रखा है, और पूरे पाकिस्तान की 70 साल तारीख सामने रख दी और बताया कि पार्टियों ने जब मंशूर नहीं दिए तो 2/3 मेजॉरिटी मिली, और मंशूर दे के और उसके पे अमल दरामद ना करके उनको पाकिस्तान की जो उनकी मकबूलियत है उसने उनको रिफतें मिली, उसे आसमान को छुआ। सबसे बड़ी मिसाल मैं इमरान खान साहब की देता हूँ, ताजा बताजा, क्योंकि हम सब उससे तुम्हारे सामने ये हम पे बीत चुकी है अभी ताजा, कि क्या क्या वादे उन्होंने नहीं किए थे। उन्हें उससे पहले बताया था कि मैंने शैडो कैबिनेट बना दी है, कमेटियां बना दी है, रोजाना सेमिनार होते थे इस्लामाबाद में, मैरियट में या सरीना में, और हर एक एंगल के ऊपर उनकी डेलिब्रेशन होती थी, फिर मंशूर सामने आ जाता था। उसमें 1 करोड़ नौकरी और 50 लाख घर, और पहले साल जो है 8 अरब जो है वो रेवेन्यू कलेक्शंस थी, और पता नहीं क्या क्या, अब मैं गिनवाना शुरू कर दूं प्रोग्राम खत्म हो जाएगा। फिर उसके बाद जो दूसरी चीज थी, उन्होंने गुड गवर्नेंस देनी थी, उन्होंने इंसाफ का असूल तय करना था, लूटी दौलत वापस लानी थी, उन्होंने मेरिट को आसमान तक पहुंचाना था, मौरूसी सियासत के सामने उन्होंने जमहूरियत पार्टी के अंदर और बाहर प्रमोट करनी थी। ये सारी चीजों की जो मैक्सिमम वायलेशन हुई वो इमरान खान साहब की 4 साल दौरे हुकूमत में हुई। यानी कि पार्टी के अंदर भी उन्होंने जितनी उन्होंने गैर जमहूरी हरकतें की वो 4 साल में ज्यादा हुई। उससे पहले के अरसे में इमरान खान साहब की पार्टी में जब साफ चली, शफाफ चली नहीं हुई थी। बिल्कुल सही। उनकी दौरे हुकूमत को उनके मुखालफिन कहते हैं कि पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन था। फिर करप्शन इंडेक्स देखें कि जो पार्टी करप्शन खत्म करने आई है 116 करप्शन ज्यादा हुई है, और 144 से पहुंची है, फिर 140। अच्छा न्याजी साहब, सर मुझे बताएं, एक बात आखिर में मुझे बताएं, उसके बताएं
کہ عمران خان صاحب کی سیاست آج کہاں کھڑی ہے. وہ اس وقت پاکستان کی مضبوط ترین سیاست کر رہا ہے. تو منشور میں کیا رکھا ہے؟ بالکل صحیح، بالکل صحیح. ایک دو مثالیں اور لے لیں. سائٹیشن ضروری ہوتی ہے کوئی آرگومنٹ جو ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے. 1997 میں نواز شریف صاحب نے کیا منشور دیا تھا کہ 2/3 میجورٹی لے گئے؟ کون سا منشور؟ کیا ٹاپک؟ کوئی بھٹو صاحب نے منشور دیا روٹی کپڑا مکان. مخالفین کہتے تھے کہ بھٹو صاحب نے کھانے کو گولی دی، پہننے کو کفن دیا اور رہنے کو قبر دی، یعنی کہ منشور پورا نہیں کیا. اب مجھے اور پھر بھٹو صاحب بڑی مقبولیت کے ساتھ آسمان کو چھو چکے. ہوتا کیا ہے کہ منشور کے بارے میں جو میں اس نتیجے سے پہنچا ہوں، جو میری فلسفی اپنی ذاتی ہے میری حد تک، کہ یہ صرف اپنے آپ کو دھوکہ دینے کے لیے، اتمام حجت کے لیے، خانہ پوری کے لیے خان لوگ کہتے رہے کہ منشور نہیں دیا. اور ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے، اسی کا حصہ ہے میرا خیال ہے، تاکہ آپ کو کوشچن شاید بعد میں آئے بھی صحیح تو وہ ضرورت نہیں پڑے گی، کہ ایک چیز کی ضرورت چاہیے تھی اور وہ ان کو دینا تھا منشور کے اندر، کہ اس ملک کو اس غیر سیاسی جو عدم استحکام جو آیا ہوا ہے پچھلے 70 سال سے، اور تھوڑا سا سٹیبل ہونے لگتا ہے تو پھر کوئی نہ کوئی عدم استحکام آتا ہے، اس کا کیا حل ہے؟ صحیح، بالکل صحیح. جو ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی پاکستان شکار ہے، اس کا کوئی کسی کے پاس سر اس کے اوپر تو تاریخ خاموشی ہے نا. اچھا نیازی صاحب، سر مجھے ایک سوال کی اجازت ہے. اس کے اوپر تو تاریخ خاموشی ہے جو سوال آپ اٹھا رہے ہیں، لیکن سر اب ایک بڑی چیز جو مجھے ان کے منشور میں لگی وہ یہ کہ نیب کا خاتمہ، سر یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا لیکن بڑی دیر سے یہ فیصلہ ہوا. ایک تو یہ کہ کیا نون لیگ کو بظاہر جو لیول پلینگ فیلڈ ملنے کا الزام مل رہا ہے، آپ خود پنجاب میں موجود ہیں، آپ کو کیا اس میں صداقت لگتی ہے؟ دوسرا یہ کہ چلیں منشور کی بحث ایک طرف، لیکن اس وقت جو کیمپینز ہو رہی ہیں اس میں تو سب بجھی کیمپینز کر رہے ہیں. صحیح معنوں میں 15 جنوری کے بعد سیاسی جماعتیں کوئی تگڑی کیمپین کر رہی ہیں، سوائے پیپلز پارٹی کے کوئی بھی جماعت اس سے پہلے میدان میں نہیں اتری تھی. تو یہ کیا وجہ کیا تھی؟ کیا کرنا نہیں چاہتے تھے یا سب کو پتا ہے کس نے جیتنا ہے؟ آخر ماحول کس قسم کا تھا وہاں پر؟ بی اب اتنا ٹائم میرے پاس ہے نہیں کہ میں مختصر جواب دے سکوں. جی بات یہ کہ آپ نے اتنے سوالات کیے سر، میں نے اسی لیے کیے کہ آپ سب چیزوں کا ایک طرح سے احاطہ کر لیں. جی میرا کرائسس یہ ہے کہ جب آپ سوال کرتی ہو پاکستان کی ساری تاریخ 70 سال 77 ایئرز میرے سامنے آ جاتا، پھر اس میں سے ایک دو سائٹیشنز دینی پڑتی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ میں بات مانتا ہوں کہ جی بالکل لیول پلے فیلڈ نہیں ہے. کب تھی وہ؟ مجھے ایک الیکشن تو بتا دیں جس میں کہتے ہیں کہ جی ماضی کی طرح فلاں وقت میں کسی کو ملی. دوسری بات، ایک جس پارٹی نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکر لی، فالوئنگ الیکشن میں وہ کبھی وہ نظر آئی؟ اگر اس کو ایک جس کو کہنا چاہیے کہ ایک اتمام حجت کے لیے الیکشن لڑنے بھی دیا جائے تو 10-12 سیٹس مل جاتی ہیں. جب بھی آپ نے اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی کی، میں یہ بات 8-9 مہینوں میں اپنے جیو کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں، اور آج بھی اس نے ریپیٹ کیا ہوگا جی کہ یہ بات میں کہتا تھا کہ جی تحریک انصاف اگلے الیکشن میں نہیں ہے. مجھے نہیں پتا تھا وہ کیا نقشہ ناک ہوگا، وہ یہی تھا، اب نہیں ہے. اب یہ تو تحریک انصاف کو خود سوچنا تھا کہ اس الیکشن کو انہوں نے کیسے گزارنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بے شمار پارٹیاں ایسے الیکشنوں کی کو گزار چکی ہیں. مسلم نون 2018 کو گزار چکی ہے، پیپلز پارٹی جو ہے 1985 کا گزار چکی ہے، اور کئی گزار چکی ہے. تو اس کو انہوں نے کیسے کرنا تھا، یہ ایک اور سائنس ہے، یہ دماغ کا کام ہے، اور ہر ایک اپنے مطابق کرنا ہوتا تھا. باقی جو الیکشن ہے میرے نزدیک اس کی اتنی امپورٹنس ہے کہ خدا نخواستہ الیکشن نہ ہوئے تو پاکستان، بلکہ میں تو اس الیکشن کے بارے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ بدقسمتی ہے کہ 8 فروری کو جو الیکشن ہو رہا ہے، یہ الیکشن ہو گیا تو بھی ایک ستیہ ناس ہمارے سامنے آئے گا، لیکن نہ ہوا تو 1.25 ستیہ ناس، 1.25 لاکھ ستیہ ناس ہمارے سامنے آئے گا، کیونکہ جی وہ غریب قسم کی کیچ 22 سچویشن کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں، ہونے ضرور چاہیے، کیونکہ
इलेक्शन, हर उस बात इलेक्शन को मैं इलेक्शन मानूंगा जिसके अंदर बालिग राय दही है, जिसमें अडल्ट फ्रेंचाइज है। मैं इसको डिसएनफ्रेंचाइज नहीं कहता हूं जिसके अंदर हर बंदे के पास वोट का हक से उसको ना रोका गया। हाँ, अगर लोगों को वोट देने से रोका गया हो, वोट देने से, तो इलेक्शन कितने मर्जी मैनिपुलेट कर दे, आरटीएस निजाम बैठ जाए, आप महकमा ज़राअत एक्टिव हो जाए, महकमा नहार भी आ जाए, महकमा पीडब्ल्यूडी वाले भी एक्टिव हो जाए, गुजारा करें। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि जब ये लाठी मेरी है तो भैंस क्यों तुम्हारी है। सारी जिंदगी हमने देखा है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। जब ताकत आती है तो अवामी ताकत जो है कई दफा अंडरमाइन हो जाती है। यही अवामी ताकत अगलों की शेल्फ लाइफ जब पूरी हो जाती है, तो मैंने 4 डिक्टेटर्स को और कई सिविलियन डिक्टेटर्स को जब शेल्फ लाइफ पूरी हुई तो ये राय आमा फिर उनके ऊपर हावी भी आ जाता। बिल्कुल ठीक सर, लेकिन ये हमारी भी बदकिस्मती है कि इतनी तशनगी रह गई और इतने सारे सवाल थे, लेकिन वक्त की कमी के बायस मुझे इसे खत्म करना पड़ा है। बहुत बहुत शुक्रिया हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब, बड़े दिलचस्प अंदाज में जो पाकिस्तान का सियासी माहौल है सही मायनों में इसकी तस्वीर कशी कर रहे थे, लेकिन वक्त की कमी के बायस इस डिस्कशन को मजीद जारी नहीं रख सके। प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है, मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।